हेलो गाइस, आज की वीडियो में सबसे पहले हम बात करेंगे सैमसन डोडा की। और ये एक अपडेट है, उनकी गेस्ट पोजिंग है। और आप देख सकते हैं कि बंदा कितना बड़ा, हेवी और पूरा एक पहाड़ नज़र आ रहा है। और वो जो दूसरा बॉडी बिल्डर है वो बेचारा, उसके सामने एक चींटी जैसा या मच्छर जैसा नज़र आ रहा है। विद ड्यू रिस्पेक्ट, मगर आप इनके साइज़ को देख सकते हैं। जो बार बार हम बात कर रहे हैं ना कि इस साल इस बंदे ने जो साइज़ गेन किया है बहुत ही ज़्यादा है। और ये उसकी एक मतलब है कि एक मिसाल है। और वो जो दूसरा बॉडी बिल्डर है ये भी कोई एम ही नहीं है कि भाई कोई छोटा मोटा बॉडी बिल्डर है या एमेच्योर टाइप है, ये टाइप नहीं है, प्रोफेशनल बॉडी बिल्डर है वो। बट ये बात याद रखिए कि कद भी छोटा है उसका, और साइज़ तो आपको नज़र ही आ रहा है। उसके बारे में मेरा ख्याल में कमेंट ना ही करें तो बेहतर है। और वो बेचारा थोड़ा शर्मा भी रहा है, उसको देख करके मुझे किस देव के साथ खड़ा कर दिया आप लोगों ने। बट ये वैसी दिखाने के लिए कि भाई बंदे ने जो गेंस किए हैं ना वो एक्सट्रीमली बहुत ज़्यादा हैं। आप इसमें देख सकते हैं, बार बार हम आपको दिखा रहे हैं, बल्कि खुद अपडेट कर रहे हैं, क्योंकि इनका बैक का मसला था। फ्रंट आर्म्स, शोल्डर्स वगैरह तो सब अच्छे थे। और मोस्टली बॉडी बिल्डर्स जो हैं वो आजकल अगर पीछे रह रहे हैं तो वो बैक की वजह से रह रहे हैं। बैक उनका बहुत ही कमज़ोर होता है। इन्होंने अपने बैक पे बहुत वर्कआउट किया है, आप देख सकते हैं थाइस पे भी। और इनको कंडीशन की ज़रूरत थी, और जो कि इस साल इन्होंने काफ़ी ज़्यादा रिकवर किया। मतलब अगर अभी तो मुकाबले में काफ़ी टाइम रहता है, मगर ये जो कंडीशन है ये पिछले और उससे पिछले साल जो ये अपीयर हुए थे मुकाबले में उससे भी बेहतरीन है। इतना मैं कह सकता हूँ, बहुत ही बेहतरीन किस्म की इसकी कंडीशन है। और इन्होंने अपने आप पे काफ़ी मतलब है कि जिन्होंने भी इनको मशवरा दिया है बहुत ही तगड़ा किस्म का मशवरा दिया। मेरे ख्याल में कोई भी दे सकता था इनको ये मशवरा, मगर अमल करना इसका अपना काम था, जो कि इन्होंने कर दिखाया अमल। और इस अमल से ये हुआ कि बंदा क्या दिख रहा है, पूरा पहाड़ दिख रहा है और बहुत ही खूबसूरत दिख रहा है। और लग रहा है कि भाई ये चैलेंज करेगा अच्छे अच्छे को। और देखते हैं कि अब मुकाबले में जो इनके हैं डेरेक है और हादी है, उन दोनों को ये किस तरह निपटाता है। क्योंकि वो दोनों तो इतने इस बॉडी बिल्डर जितने छोटे नहीं हैं, वो भी काफ़ी हैवी, उन्होंने भी काफ़ी इम्प्रूवमेंट लेकर आए हैं। सो उनको थोड़ा सा अपनी जगह से हिलाना मुश्किल होगा इनके लिए, मगर मेहनत कर रहे हैं तो उम्मीद है कि उनको भी कहीं ना कहीं हिला ही देंगे। उसके बाद हम बात करेंगे इटली प्रो शो की, जिसमें गए थे अपने हंटर लेब्रोडा गए थे और इन्होंने ये जीत भी लिया ये मुकाबला। ये आप देख सकते हैं कि हंटर लेब्रोडा ने मुकाबला जीता है। फिर उसके बाद है एंड्रिया प्रेस्टी जो कि इटली से हैं, ब्रूनो सेंटोस है जो कि ब्राज़ील से है। फिर उसके बाद हैं लोरेंजो लिवानो जो कि नीदरलैंड से हैं। और आखिर में है इनरिको हॉफमैन जो कि जर्मनी से हैं। ये टॉप 5 का हम बता रहे हैं। सो ये ऑब्वियसली ये मेरे ख्याल में ये तो बहुत ही आसान मुकाबला था इनके लिए। आप इन तस्वीरों पे ना जाएं, ये जो फोटोज़ हैं ना या ये जो वीडियो है ये मेरे ख्याल में इतनी अच्छी नहीं है। वजह ये है कि ये लाइट्स काफ़ी अच्छी नहीं थी कंपैरेटिवली, जो कि इस मुकाबले के लिए होनी चाहिए। मगर ये बात याद रखें, बहुत इम्पोर्टेंट है कि इनकी फिज़िक उतनी अच्छी नहीं है जिस तरह इनको मेरे ख्याल में प्रेजेंट होना है ओलंपिया में। ये इस मुकाबले के लिए तो चलो जो भी है इन्होंने कर लिया, और आप देख भी सकते हैं कि चलो ठीक है ये मुकाबला तो जीत लिया। शायद इनका कोच थोड़ा सा चालाक है या जो भी है, या ख़ुद ये इन्होंने ये चालाकी कर दिखाई कि भाई इतना ज़ोर लगाने की ज़रूरत अभी नहीं है, अभी हमारे पास है कुछ हफ्ते हैं और हम उसमें मतलब है जो मेन मुकाबला है, जो हमारा टारगेट है, उसमें हम जाएंगे और उसमें हम अपना फाइनल और जो पॉलिश्ड वर्जन है वो दिखाएंगे। सो आप इनमें भी देख सकते हैं, मेरे ख्याल में इस फिजिक के साथ भी बहुत मतलब है कि इन दूसरों को बेचारों को बहुत पीछे छोड़ दिया है।
یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ان کی مڈل سیکشن دیکھیں، مڈل سیکشن تو نظر ہی نہیں آ رہا ہے ہنٹر لیبراڈا کا. اور اگر اسی فزیک کے ساتھ یہ گئے اور اسی کنڈیشن کے ساتھ یہ گئے مسٹر اولمپیا میں، تو یہ میرا خیال میں ٹاپ 10 میں بھی نظر نہیں آئیں گے. سو مجھے یہی لگ رہا ہے کہ بھیا جو ہیں بھائی صاحب ابھی تک اس فیز میں نہیں ہے، وہ کیا کہتے ہیں مقابلے جیتنے والے یعنی اولمپیا والے فیز میں نہیں ہے. یہ بس ٹھیک ہے، انہوں نے کہا کہ چلو اس سے میں مقابلہ جیت لیتا ہوں، آگے نکل جاتا ہوں، اولمپیا کے لیے کوالیفائی کر جاؤں گا ایزیلی، اور پھر اولمپیا میں ہم دکھائیں گے ان کو اپنا فل ورژن جو کہ یہ لے کر آنا چاہتے ہیں. بیک آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اپر بیک تو اچھا ہے، مگر لوور جو ہے نا، لوور اتنا زیادہ کلیئر نہیں ہے جتنا ضرورت ہے. مگر اس کے ساتھ جو دوسرے نمبر پہ آئے ہوئے ہیں وہ بالکل ہی فلیٹ ہے. تو obviously جیتنا تو انہوں نے ہی تھا، اور سارے یہی کہہ رہے تھے. اور جس طرح ہم کل بات کر چکے ہیں کہ نیکزیلا تو آلریڈی پول آؤٹ کر چکے ہیں، جو کہ ان کے سب سے بڑے وہ تھے جن کو لے کر یہ کہہ رہے تھے کہ بھئی ان کو ہرانا ہوگا، کیونکہ وہ کافی کمپلیٹ باڈی بلڈر نظر آتے ہیں. آلدو کہ وہ کنڈیشن اتنی اچھی نہیں ان کی ہوتی، بٹ وہ اگر ہوتے تو پھر شاید یہ اور بھی زیادہ تگڑی قسم کی تیاری کرتے. مگر ان باڈی بلڈرز کو دیکھ کر ان کی تیاری ٹھیک تھی اور مقابلہ جیت گئی، یہ سب سے اچھی بات ہے. اب دیکھیں گے کہ جو ہے اپنے ہنٹر لیبراڈا آگے جا کر کیا کرتے ہیں مسٹر اولمپیا میں، کیونکہ مین مقابلہ وہ ہے. ہنٹر لیبراڈا آیا اس سے کنڈیشن اس میں فزیک میں جاتے ہیں یا یہی کنڈیشن لے کر جاتے ہیں. مجھے تو لگ رہا ہے کہ اگر یہی لے کر گئے تو پھر ٹاپ 10 میں بھی دیکھنا ان کو مشکل ہوگا. بٹ یہ ایک اچھا ان کے لیے میرے خیال میں انہوں نے ایک اچھا ڈیسیجن اس لیے لیا کہ 2 مقابلے انہوں نے ایک ساتھ ایک تیر سے 2 شکار کر لیے، کوالیفائی بھی کر لیا اور ساتھ میں اولمپیا کے لیے بھی چلے جائیں گے. آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے سیٹسفائیڈ نظر آ رہے ہیں اس میں کہ بھئی میں ہی جیت رہا ہوں اور میرے مقابلے میں تو کوئی بھی نہیں ہے. کوئی اتنی اوور ویلمنگ قسم کا وہ نہیں تھا. تائز اور اپر باڈی انہوں نے ایک بات تو ہے کہ اپنے جو سائز ہے وہ کافی بڑھیا قسم کا گین کیا ہوا ہے، اور وہی اس سال میرے خیال میں سائز کا گیم بہت زیادہ ہوگا، کیونکہ جو جتنے بھی ٹاپ کے باڈی بلڈرز ہیں جو پچھلے اور اس سے پچھلے سال ٹاپ 10 میں آ رہے تھے، ان ساروں نے اپنے اندر امپرومنٹس لے کر آئے اور سائز گین کیا ہے. سائز اس طرح گین کیا ہے کہ جدھر جدھر ان کی کمی تھی یا جو باڈی پارٹ ان کا کمزور تھا اس کو امپروو کیا ہے. سو اس کو دیکھتے ہوئے میں یہ کہوں گا کہ اس سال یہ کوئی نہیں کہے گا کہ بھئی باڈی بلڈر جو مسٹر اولمپیا جیت رہے ہیں ان کا سائز چھوٹا ہے یا یہ ہے یا وہ ہے. میرے خیال میں اس سال کافی تگڑے باڈی بلڈر آ رہے ہیں. اس کے بعد جو پچھلے کچھ دنوں سے بات ہو رہی ہے سی بم کی کہ وہ آئیں گے اور ایک اناؤنسمنٹ کریں گے. یہ ویسے انہوں نے ایک ٹریلر بنایا ہوا ہے، ہم یہ نہیں بتا سکتے ابھی کہ یہ انہوں نے کیا اناؤنسمنٹ کری ہے، مگر یہ ایک ویڈیو انہوں نے بنائی ہے اپنے جو سپانسرز ہے یا جو بھی ہے جو ان کے ساتھ کولابریٹ کرنے والے ہیں یا کسی کے ساتھ یہ کولابریٹ کرنے والے ہیں یا جو بھی ہے. تو انہوں نے ایک قسم کا وہ MMA ٹائپ اور وہ جو باکسنگ والا وہ ٹائپ والا ایک لک دیا ہوا ہے اس میں کہ وہ آئیں گے اور آ کر ایک سپیچ کریں گے، اور پتہ نہیں کیا کریں گے، کیونکہ ابھی تک یہ بات رومرز آ رہی تھی کہ شاید ریٹائرمنٹ لے لیں، وہ بھی ہو سکتا ہے. مگر یہ فزیک اگر ریٹائرمنٹ لے لے اس جوانی میں اس فزیک کے ساتھ یہ بندہ، تو لوگ تو بہت زیادہ چیزوں سے محروم ہو جائیں گے. مطلب ہے کہ اس نے لوگ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس کو جانا چاہیے اوپن باڈی بلڈنگ میں، جس طرح ہم بار بار یہ بات کر رہے ہیں کہ بھئی آگے جاؤ اور لمٹس کراس کرو اور ان لمیٹڈ بن جاؤ. مطلب ہے کہ پورا کا پورا ابھی بھی ایک برانڈ ہے یہ سی بم خود، مگر یہ جب جائے گا اور اوپن مسٹر اولمپیا جیتے گا تو پھر تو میرے خیال میں یہ بندہ امر ہو جائے گا، امر. مگر اب دیکھتے ہیں کہ یہ کیا اناؤنس کرتا ہے. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ کلودنگ کمپنی کے ساتھ کچھ اس نے کوئی کولابریشن کری ہے یا اس کا اسپانسر ہے، سائننگ کی ہے. تو اگر جس کسی بھی لیٹ سپوز اس نے ایک اسپانسر سائن کیا ہوا ہے تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ وہ بندہ کہے کہ جو اسپانسرز ہیں وہ کہیں کہ بھئی اولمپیا میں ہم آپ کو اسپانسر کر رہے ہیں اور بس ایک 2-3 ہفتے میں یا مہینے میں 2 مہینے میں اولمپیا ہونے والے، اس کے بعد بات ختم، آپ ریٹائر ہو جاؤ. تو اس کا مطلب یہ ریٹائر تو نہیں ہونے والا ہے یہ بندہ، مجھے لگ رہا ہے.
کچھ بڑا ہونے والا ہے اور یہ اپنے آپ کو کم بیک کرے گا. دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اینی ہاؤ تھینک یو فار واچنگ دا ویڈیو. گڈ لک.